رمضان الکریم کے پانچویں روزے کی عبادتوں کے ساتھ آپ کی یہ بہن حاضر ہے. جیسا کہ ہر قرآن پاک کے شروع میں اور آخر میں اسماء الحسنی لکھے ہوتے ہیں، اگر نہیں لکھے ہوتے تو آپ کسی اسلامک شاپ پہ جا کے اسماء الحسنی آپ لے سکتے ہو، یا پھر اگر آپ کو زبانی یاد ہے تو کیا ہی بات ہے. بعد نماز فجر صرف 3 مرتبہ اسماء الحسنی، روزہ نمبر 5 یعنی پانچویں روزے کو اگر اسماء الحسنی 3 مرتبہ پڑھتے ہو تو یقین مانے آپ کے پورا گھر اور آپ کے گھر کے یعنی کہ 10 گھر آپ کے دائیں طرف، 10 گھر آپ کے بائیں طرف، 10 گھر آپ کے سامنے اور 10 گھر آپ کے پیچھے والے، یہ تمام حصہ ایک حصار میں آ جاتا ہے اور اس کی رحمت اور برکت ان تمام گھروں پر پورا سال بڑھتی ہے. اور اگر یہ نیت کر کے اس عمل کو کیا جائے کہ یا اللہ پاک ہمارے گھر کو بلاؤں سے اور جادو سے اور اس قسم کے غلط طریقوں سے بچا دیں اور پریشانیوں سے اور رزق کو وافر کر دیں، تو یقین مانیں کہ لفظ 3 مرتبہ کا آخری لفظ جب عطا ہوگا اللہ پاک آپ کی دعا کو قبول کر لیں گے. اسی کے بعد نماز ظہر، نماز ظہر 17 مرتبہ آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین 17 مرتبہ آپ صرف پڑھیں گے. اور جو بھی آپ کے دل میں دعا ہے تو آپ نے کیسے دعا کرنی ہے، آپ نے اللہ پاک سے فرمانا ہے یا اللہ پاک، اللہ پاک آپ نے حضرت یونس علیہ السلام کی یہ دعا ہے جب انہوں نے یہ دعا کی تھی، آپ نے انہیں ہر مشکل سے باہر نکال دیا، تو میرے رب کی ذات، میرے رب العزت کی ذات آپ کو بھی جو بھی آپ کی پریشانی اور مشکل ہوگی اس میں سے آپ کو باہر نکال دیں گے. الحمدللہ پورا سال آپ کے اوپر کوئی پریشانی، کاروباری پریشانی، دکھ تکلیفیں اور کوئی ایسا مسئلہ نہیں آئے گا. اگر آپ یہ نیت کر کے اس دعا کو پڑھتے ہیں کہ آپ کے نیک اور سہل اولاد یعنی اچھی نمازی پرہیزی اولاد آپ کی ہو، تو یہ دعا بھی انشاءاللہ اس دعا عظیم سے قبول و منظور ہوتی ہے. اس کے بعد نماز عصر کا وظیفہ سورہ ملک 3 مرتبہ پڑھ کر جو بھی یہ دعا کرے گا کہ اے اللہ قبر کے عذاب سے اور دوزخ کی آگ سے ہمیں دور رکھ، اپنے ہاتھوں پر پھونک مار کر اپنے پورے جسم مبارک کے اوپر آپ جب پھونک مار کر پھیرو گے تو یقین مانے اس شخص کے اوپر قیامت تک دوزخ کی آگ حرام ہوگی اور قبر کے عذاب سے وہ بچ جائے گا. یہ ایک چھوٹا سا عمل ہے، یہ آپ رمضان مبارک کے دنوں میں کریں گے، رمضان مبارک کے دنوں میں کریں گے، ٹھیک ہے؟ تو آپ اگر یہ عمل عام دنوں میں کرتے ہو تو اس کی فضیلت اور طرح سے ہے، لیکن اگر آپ رمضان الکریم کے پانچویں روزے میں یہ عمل کرتے ہو تو یقین مانیں کہ بہت نایاب ہے. جس طرح بتایا جا رہا ہے ہر پہر الحمدللہ اللہ کے حکم سے سچ ہے، آپ کر کے دیکھیے گا انشاءاللہ اللہ پاک رحمت کرنے والے ہیں اور بہت بلند عظیم الشان میرے رب کا نام ہے. اس کے بعد جب مغرب کی نماز ادا کر لو تو دعائیں مغفرت 2 تسبیح پڑھ لیا کرو، یعنی تیسرا کلمہ آپ ضرور پڑھا کرو. جیسے کہ اگر آپ کو تیسرا کلمہ نہیں آتا تو آپ یہ دعا بھی پڑھ سکتے ہو، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، ٹھیک ہے؟ تیسرا کلمہ بھی آپ پڑھ سکتے ہو، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم، بے شک میرے رب میری ساتھ، رب ہم ہی ظالم ہے، آپ کی ذات بہت بلند ہے، ٹھیک ہے؟ آپ یہ دعا بھی کر سکتے ہو. دونوں دعائیں میں نے آپ کو بتا دی ہے، آپ کوئی بھی دعا پڑھ سکتے ہو. بعد نماز عشاء صلاۃ التسبیح 4 رکعت نفل
جیسا کہ میں نے پہلے بھی آپ کو اس کی پوری تفصیل بتا دی ہے، اس طرح آپ سورۃ تسبیح پڑھ سکتے ہو. اگر جن کو سورۃ تسبیح کا نہیں پتا تو وہ دو نفل توبہ کے اور دو نفل اپنی دعا کی قبولیت کے پڑھ کے اور اللہ پاک سے سجدے میں جا کر 101 مرتبہ قل ھو اللہ احد پڑھ کر دعا کریں تو انشاءاللہ اس کی تمام دعائیں قبول و منظور ہوں گی. اسی کے ساتھ، اسی نایاب وظائف کے ساتھ، پانچویں دن کے روزے کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں. اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اجازت دیں، اللہ حافظ.